إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم قابل احترام حاضرين جمع معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بڑا ہی بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین انسانی زندگی ایک آزمائش والی زندگی ہے جس میں کبھی انسان کو سکون و اطمینان نصیب ہوتا ہے تو کبھی پریشانی اور کبھی انسان کو صحت و تندرستی ملتی ہے تو کبھی بیماری یہ مختلف حالات ہیں مختلف کیفیتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کی زندگی میں رکھی ہیں پریشانیوں کا آنا فکر کا لاحق ہو جانا کسی ٹینشن سے دوچار ہونا کسی بات پر رنج و غم کرنا کسی بات پر افسردہ ہو جانا افسوس کرنا اس سے کوئی انسان اپنے آپ کو بچا نہیں سکتا حتیٰ کہ انبیاء کرام بھی کیوں نہ ہوں نیک سے نیک اولیاء عظام بھی کیوں نہ ہوں سب کے ساتھ یہ مسئلہ لگا ہے کہ دنیاوی زندگی کی آزمائش کبھی پریشانی کسی انسان کو ضرور لاحق ہو جاتی ہے ان پریشانیوں کے سامنے اپنے آپ کو بے چین مضطرب پریشان کر لینا بے صبری کا اظہار کرنا شکوے شکایتیں کرنا تقدیر کو کوسنا
نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کو برا بھلا کہنا، یہ تمام چیزیں غیر مسلموں کی، ایمان جن کے دلوں میں بڑا کمزور ہو ان لوگوں کی نشانی ہے۔ پریشانیوں کے حالات میں اپنے آپ کو سنبھالے رکھنا، اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے شریعت کے مطابق رکھنا، اپنے آپ کو بے چین نہ ہونے دینا، یہ ایمان والوں کو نصیب ہوا کرتا ہے۔ جس انسان کو اللہ پر مکمل ایمان ہو، اللہ پر مکمل بھروسہ ہو، وہ کبھی مایوسی کا اپنے آپ کو شکار نہ بنائے، جس کو اللہ کے فیصلوں پر اطمینان و سکون حاصل ہو، ایسے لوگوں پر خصوصی طور پر اللہ تعالیٰ سکینتیں نازل کرتا ہے، ایسے لوگوں کے دلوں کو اللہ تعالیٰ سکون نصیب کرتا ہے، اطمینان نصیب کرتا ہے۔ یہ بڑی سے بڑی مشکل آ جائے، بڑی سے بڑی مصیبت آ جائے، ان کے دلوں میں اللہ نے ایک عجیب سا سکون و اطمینان رکھا ہے، ان کے ذہنوں کو اللہ نے ایک عجیب سا سکون و اطمینان بخش دیا ہے۔ بلکہ در حقیقت یہ سکینت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بڑی نعمت اور رحمت ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے دلوں کا سکون و اطمینان رکھا ہے۔ اور جن کے دلوں میں اللہ پر ایمان مضبوط ہو، یقین مضبوط ہو، جو تقدیر پر ایمان رکھتے ہوں، جنہیں یہ یقین ہو کہ جو مسئلہ ان کی زندگی میں مسئلہ پیش آیا ہے، جس مشکل سے وہ دوچار ہیں یا جس آزمائش کا وہ شکار ہیں، یہ اللہ کی اجازت سے ہے، اللہ کی تقدیر سے ہے، اللہ نے اجازت دی، اللہ تعالیٰ نے اس کی تقدیر میں اسے لکھا۔ جب اسے اس بات پر یقین ہو تو ایسے لوگوں کو سکون نصیب ہو جاتا ہے، وہ ایسی مشکلوں کے دور میں بھی، ایسی تکلیف میں بھی آگے آنے والی آسانیوں پر نظر رکھتے ہیں، آخرت میں ملنے والے اجر و ثواب پر ان کی نظر ہوتی ہے، انہیں یقین ہے کہ مشکل وقتیہ ہے، اسے ختم ہونا ہے، یہ ختم ہوگی۔ انما العسر یسرا فانما العسر یسرا، یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جہاں تنگیاں ہوں گی وہاں آسانیاں ضرور آئیں گی، جہاں مشکلیں ہوں گی وہاں حل ضرور نکلیں گے۔ اس پر ان کو یقین ہوتا ہے تو مشکلوں کے اوقات میں بھی ان کے دلوں کو بڑا سکون و اطمینان اللہ تعالیٰ نصیب کرتے ہیں۔ وہ عام مسلمانوں کی طرح یا عام کافروں کی طرح بے چین، مضطرب، پریشان نہیں ہو جاتے، بلکہ دل کے بے چین ہو جانے کے بعد، دماغ سے سکون کے نکل جانے کے بعد، یہی وہ سکینت ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوتی ہے، ایک مؤمن کے دل کو سکون و اطمینان پہنچا دیتی ہے۔ معزز حاضرین، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مختلف مواضع پر اسی سکینت کا ذکر کیا ہے کہ جب جب مسلمان، انبیاء، اللہ کی طرف بلانے والے، دعوت کا کام کرنے والے اپنے دشمنوں کی تکلیفوں سے دوچار ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر سکینت نازل کی ہے، ان کے دلوں پر اللہ تعالیٰ نے سکون نازل کیا ہے، وہ مشکلوں کے دور میں بھی بڑی آسانی سے سکون و اطمینان کے ساتھ نکل جاتے ہیں۔ اس کے بے شمار تذکرے قرآن مجید میں ہمیں ملتے ہیں۔ هو الذي انزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا ايمانا مع ايمانهم، یہی ذات ہے کہ جس نے مؤمنوں کے دلوں میں سکونت نازل کی، سکینت نازل کی، سکون نازل کیا، اطمینان نازل کیا، ان کے دلوں کو سکون بخشا تاکہ ان کے ایمان میں اور زیادتی ہو، ایمان اور بڑے، ایمان اور مضبوط ہو۔ تو یہ آزمائش ہے جہاں پر ایک انسان کی زندگی میں آ کر کے اس کو مایوس کر دیتی ہیں، زندگی میں آ کر کے مصیبتیں
اس کو اللہ سے دور کر دیتی ہیں، ایمان کو کمزور کر دیتی ہیں، اس کے لیے آزمائش بن جاتی ہیں، کفر کا سامان بن جاتی ہیں، وہیں پر یہ مصیبتیں اور آزمائشیں ایک مسلمان اور مومن کے لیے جس کو اللہ پر کامل یقین ہو اس کے ایمان کی بڑھوتری میں، اس کے ایمان کے بڑھنے میں ایک بہترین ذریعہ بنتی ہیں، اس کے ایمان کے اضافے کا ایک بہترین سبب بنتی ہیں۔ بس ضرورت اس بات کی ہے کہ مسلمان سب سے پہلے تو مصیبتوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرے، آزمائشوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگے، آزمائشوں کا مطالبہ نہ کرے، آزمائشوں کی تمنائیں نہ کرے، بلکہ ان سے اپنے آپ کو بچنے کی بچانے کی پوری کوشش کرے۔ لیکن اگر اللہ کی تقدیر سے، اللہ کی اجازت سے کسی فرد پر، کسی گھر پر، کسی معاشرے پر، کسی ملک پر کوئی مصیبت آفت آ جائے، کوئی آزمائش آ جائے، تو اس کا مقابلہ مکمل ایمان اور اطمینان اور سکون سے کرنا چاہیے۔ چاہے وہ بیماری کی شکل میں ہو، چاہے وہ کسی آزمائش کی شکل میں ہو، چاہے وہ کسی دشمن کی مکر کے شکل میں ہو، چاہے جس قسم کا مسئلہ، جس قسم کی آزمائش، جس قسم کی مصیبت کیوں نہ ہو، وہ پورے سکون و اطمینان سے اس کا مقابلہ کرے، اس کے ایمان میں بڑھوتری ہوگی، آنے والی مصیبتیں بالکل ہلکی نظر آئیں گی، بلکہ وہ ان مصیبتوں کے بعد والی آسانیوں کو دیکھ کر کے اپنے دل کو سکون و اطمینان دے گا۔ انما العسر یسرا سیجعل اللہ بعد عسر یسرا، کہ اللہ تعالیٰ مشکلوں کے بعد آسانیوں کو ضرور بناتا ہے، پیدا کرتا ہے، مہیا کرتا ہے۔ معزز حاضرین، ہجرت کا موقع ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کے لیے نکلے ہیں، اللہ کے نبی کے ساتھ صاحب غار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، ہجرت کے راستے میں ہیں، غار میں پناہ لیے ہوئے ہیں، کفار آپ کی تلاش میں ہیں، تلاش کرتے کرتے اس غار کے دہانے تک پہنچ جاتے ہیں، اس غار کے دروازے تک پہنچ جاتے ہیں، اس غار کے منہ تک پہنچ جاتے ہیں، بس اتنا قریب ہوتے ہیں کہ ان میں سے کوئی اگر نیچے تلاش کر لے تو ان لوگوں پہ نظر پڑ جائے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان نظر آتے ہیں، ابوبکر صدیق اللہ کے نبی سے شکایت کرتے ہیں کہ اب کیا ہوگا، اللہ کے نبی کہتے ہیں ما ظنک باثنین اللہ ثالثہما، ان دو کے تعلق سے تمہیں گمان کرنے کی کیا ضرورت ہے جن کا تیسرا اللہ تعالی ہو۔ الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا فانزل الله سكينته عليه وايده بجنود لم تروها وجعل كلمه الذين كفروا السفلى وكلمه الله العليا والله عزيز حكيم۔ فرمایا اللہ نے کہ جب تم ان کی مدد نہ کر پائے تو اللہ نے ان کی مدد کی تھی، جب کافروں نے مکہ سے نکالا، جب دونوں غار میں چھپے تھے، اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ، جب ان میں سے ایک دوسرے سے کہہ رہا تھا لا تحزن ان اللہ معنا، غم مت کرو، اگرچہ کہ یہ ہمارے سروں تک پہنچ چکے ہیں، دشمن ہم سے قریب ہو چکا ہے، غم کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ان اللہ معنا، اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے۔ تو یہ ایمان تھا، یہ یقین تھا کہ اللہ تعالی نے اس کے بعد کہا فانزل اللہ سکینتہ علیہ وایدہ بجنود لم تروها، اللہ نے ان پر اپنی سکینت، اپنا اطمینان، اپنی سکون ان پر نازل کر دی، اللہ نے سکینت کا نزول فرمایا، وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا، اور ایسے لشکروں سے ان کی مدد کر دی جن کو تم اپنی آنکھوں سے کبھی دیکھ نہیں پاؤ گے۔ نتیجے میں اللہ نے ایمان کے کلمے کو اونچا اٹھایا، کفر کے کلمے کو نیچا دکھا دیا۔ معزز حاضرین، یہ واقعہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ مشکلوں سے مشکل ترین دور میں، مصیبتوں سے مصیبت ترین دور میں، بیماری کا دور کیوں نہ ہو، کسی قرض کے تلے دبے کیوں نہ ہو، چاہے جس مسئلے کے شکار کیوں نہ ہو، اگر اللہ پر یقین ہو، اللہ پر یقین ہو، اللہ پر ایمان ہو، مکمل ایمان اور یقین کے ساتھ اللہ پر بھروسہ رکھے، اللہ تعالیٰ بندوں کی غیبی مدد کرتا ہے، دلوں کو سکون پہنچاتا ہے، دلوں میں اللہ تعالیٰ سکینتیں نازل کرتا ہے، جس کے بعد اللہ اس کی آنکھیں کھول دیتا ہے، دلوں کو سکون پہنچا دیتا ہے، اب مصیبتیں اس کے لیے مصیبتیں نہیں رہ جاتی۔ معزز حاضرین، خصوصی طور پر جب بندہ بہت زیادہ گھبرایا ہوا ہو، بہت زیادہ پریشان ہو، ایسے اوقات میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہونے والی سکینت اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اللہ کی ایک بہت بڑی رحمت ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا انتقال ہو جاتا ہے، صحابہ کہتے ہیں کہ مدینہ
اپنے مکمل نور کے باوجود ہماری آنکھوں میں مکمل تاریک ہو چکا تھا، اندھیرا چھا چکا تھا، ہر کوئی صحابی اپنی اپنی جگہ رونے میں لگا ہے، ہر کوئی پریشان حال ہے، ہر کوئی اپنی فکر میں لگا ہے، ہر کوئی مصیبت کا شکار ہے، پریشان ہے کہ کیا ہو گیا، اللہ کے نبی انتقال کر گئے، اللہ کے نبی انتقال کر گئے، پریشان ہیں۔ کچھ ایسے ہیں کہ بیٹھ گئے، پیروں میں اٹھنے کی طاقت محسوس نہیں ہو رہی ہے اللہ کے نبی کے انتقال کی خبر سن کر کے۔ کچھ ایسے ہیں کہ ان کی زبان گنگ ہو چکی ہے، زبان سے کچھ کہہ نہیں پا رہے ہیں۔ اور وہیں کچھ ایسے تھے جو اپنی زبان سے موت کا انکار کر رہے تھے کہ اللہ کے نبی کبھی مر نہیں سکتے، اللہ کے نبی کا کبھی انتقال نہیں ہوگا۔ مختلف حالتیں تھیں، صحابہ بڑے پریشان حال تھے، صحابہ بڑی مختلف آزمائشوں کا شکار ہو چکے تھے۔ قربان جائیے صاحب غار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس ایمان پر، اس یقین پر کہ وہ سنہ نامی جگہ پر تھے، گھوڑے پر سوار ہو کر کے جب اللہ کے نبی کے انتقال کی خبر پہنچی، سیدھے مدینہ آئے، کسی سے بات نہ کی، اپنی بیٹی عائشہ صدیقہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی کے گھر میں داخل ہوئے، اللہ کے نبی چادر میں لٹائے ہوئے ہیں، اللہ کے نبی کے چہرے سے کپڑا ہٹایا، آپ کے پیشانی پر بوسا دیا اور کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ دو موتیں کبھی آپ کو نہیں دے گا۔ پھر سیدھے باہر نکلے، لوگ پریشان ہیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے آگے چلے، عمر بن خطاب وہی کھڑے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ جو کہے کہ اللہ کے نبی کا انتقال ہو جائے اس کی گردن میں اتار لو۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہنچے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، اللہ کے نبی پر درود بھیجا، اس کے بعد کہنے لگے من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن کان یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت، جو محمد کی عبادت کرتا تھا محمد انتقال کر چکے ہیں، جو اللہ کی عبادت کرتا تھا اللہ تعالی زندہ ہے، ہمیشہ زندہ رہے گا، وہ کبھی نہیں مرے گا۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل کردہ اس آیت کی تلاوت کی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افا ان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين، کہ محمد تو اللہ کے ایک رسول تھے، ان سے پہلے بھی کئی رسول گزر چکے ہیں، اگر یہ نبی محمد مر جائے یا اس کا قتل ہو جائے تم اپنے الٹے پیر واپس لوٹ جاؤ گے، ایمان کو چھوڑ دو گے، غلط قسم کی باتیں کرنے لگو گے۔ ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، تو کہنے لگے اللہ نے فرمایا جو اپنے الٹے پیر لوٹ جائے وہ اللہ کو کبھی کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اللہ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ یہ آیت پڑھنا تھا، ایسے لگا کہ جیسے یہ آیت ابھی ابھی آسمان سے نازل ہوئی ہو، سب کے ذہنوں سے یہ آیت اوجھل تھی، سب پریشان تھے۔ ابن مسیب کہتے ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جب میں نے آیت سنی میرے پیر بے دم ہو گئے، میں بیٹھ گیا، میں دوبارہ اٹھ نہ سکا۔ جیسے ہی آیت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پڑھی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افا ان مات او قتل، یہ آیت میں نے سنی تو میں وہیں کا وہیں بیٹھ گیا، اٹھ نہ سکا۔ اور کہتے ہیں صحابہ کہ سب کی زبان پر یہی آیت آ گئی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل، سب کے دلوں کو اطمینان پہنچ گیا۔ یہ سکینت جو اللہ تعالیٰ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دل پر نازل کی تھی، اس کے ذریعے اللہ نے تمام لوگوں کو سکون پہنچا دیا، تمام لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے اطمینان پہنچا دیا، ان کے دلوں کے ایمان کو مضبوط کیا۔ تو یاد رکھے مصیبتوں کے اوقات میں ایمان پر جمے رہنا، صبر کرنا، یقین پر جمے رہنا، اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنائے رکھنے کی کوشش کرنا، مصیبتوں کو نہ کوسنا اور اللہ کی تقدیر پر مکمل ایمان رکھنا، یہ دلوں کے ایمان کو مضبوط کرنے کا ایک ذریعہ ہے۔ اس کے مقابلے بے چینی، بے اطمینانی، اس کے مقابلے پریشانی، اس کے مقابلے شکایتیں کرنا، یہ ایمان کو کمزور کرنے والا معاملہ ہے۔ بلکہ بعض اوقات انسان کی زبان سے نکلنے والے کچھ الفاظ اللہ کی ناراضگی کا ذریعہ بھی بن جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں یہ سکینت، یہ سکون و اطمینان
اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کے دل پر چاہتا ہے، جس کی زندگی میں سکون دینا چاہے، اس کی زندگی کو اللہ تعالیٰ سکون کی زندگی بنا دیتا ہے، اس کی زندگی میں اللہ تعالیٰ سکون ڈال دیتا ہے، اس کے دل و دماغ پر اللہ تعالیٰ سکینت طاری کرا دیتا ہے۔ جس کا ایمان راسخ ہو، جس کا ایمان مضبوط ہو، یقین بالکل مضبوط ہو، اور جو اللہ کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر دے، اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دے، اپنے پورے معاملات اللہ کے حوالے کر دے، پورے معاملات اللہ کے حوالے کر دے، اپنے ہاتھ میں کچھ نہ رکھے، اللہ کی تقدیر کے سامنے اپنے آپ کو بے بس تصور کرے، اللہ کی تقدیر پر اپنے آپ کو راضی برضا رکھے، ایسوں کے دلوں پہ اللہ تعالیٰ سکونت نازل کرتا ہے، ایسوں کے دلوں پر اللہ تعالیٰ سکینتیں نازل کرتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ انہی لوگوں کے دلوں پر سکون نازل کرتا ہے جن کا اللہ سے تعلق مضبوط ہو، جن کا اللہ سے رشتہ مضبوط ہو، جو اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے آپ کو بالکل بے بت تصور کریں، کمزور تصور کریں، اللہ کے سامنے اپنے آپ کو عاجز سمجھے، کبھی تکبر نہ کریں، کبھی زیادتی نہ کریں، کبھی ظلم نہ کریں، کبھی غلط قسم کی حرکت نہ کریں، اپنے آپ کو مکمل اللہ کے احکام کے سپرد کر دیں، اور کبھی اللہ کی شریعت کی مخالفت نہ کریں، جانتے بوجھتے کبھی شریعت کے خلاف نہ جائیں، ایسے لوگوں ہی کے دلوں پر اللہ تعالیٰ سکینتیں نازل کرتا ہے۔ جن کے دلوں میں، جن کی زندگیوں میں یہ صفات نہ ہوں، ایسے لوگ سکینت سے محروم ہو جاتے ہیں، ایسے لوگ سکینت سے، سکون سے محروم ہو جاتے ہیں۔ اور جن کے دلوں پر یہ سکون اللہ نازل کر دے، یہ اپنے معاشرے کے لیے رحمت بنتے ہیں، یہ اپنے معاشرے کے لیے سکون کا ذریعہ بنتے ہیں، یہ اپنے معاشرے کی تکلیفوں کو کم کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں، یہ اپنے معاشرے کی ہدایت اور رہنمائی کا ذریعہ بنتے ہیں۔ جیسا میں نے ابھی واقعہ بیان کیا، صحابہ پریشان تھے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل پر اللہ نے جو سکینت نازل کی تھی، اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے تمام صحابہ کو سکون پہنچا دیا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جیسا صحابی جو بڑا پریشان تھا، اللہ کے نبی کے انکار، موت کے انکار میں لگے تھے، وہ بھی کہتے ہیں کہ میں بے دم ہو کے بیٹھ گیا۔ معزز حاضرین، اس سکینت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، اس ایمان کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، اللہ کی اس نعمت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں، جو اللہ تعالیٰ جس بندے کو چاہے اسی بندے کو اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہمیں اپنے تقدیر پر مکمل یقین رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے ہر زمانے میں کچھ ایسے لوگ ضرور رکھے ہیں جو اہل علم ہیں، اہل تقوی ہیں، اہل ایمان ہیں، کہ جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ لوگوں کو سکون پہنچاتا ہے، لوگوں کے دلوں کو اطمینان نصیب کرتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب تک زندہ تھے، صحابہ پریشان ہوتے تو اللہ کے نبی کے پاس پہنچتے، اللہ کے نبی سے بات کرتے، اللہ کے نبی انہیں تسلی دلاتے، اس کے بعد جا کر کے ان کی پوری مشکلیں، پورے ٹینشن، پورے فکر ختم ہو جاتے۔ اللہ کے نبی کے بعد صحابہ کو اللہ نے مقام دیا۔ ابوبکر صدیق کی مثال میں نے آپ کے سامنے پیش کی تھی، اللہ کے نبی کے انتقال کے وقت کس طریقے سے صحابہ کو انہوں نے سنبھالا، اپنے ایمان کے ذریعے، اپنے یقین کے ذریعے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے امت کے علماء میں، امت کے اہل علم، اہل و ایمان میں یہ خاصیت رکھی ہے۔ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں، کنا اذا اشتد من الخوف وساءت منا الظنون وضاقت من الارض اتینا شیخ الاسلام۔ کہتے ہیں ابن القیم رحمہ اللہ کہ جب کوئی پریشانی آ جاتی، کوئی مصیبت آ جاتی، معاملات بگڑ جاتے، اور ہمارے ذہنوں میں
بدگمانیاں پیدا ہونا شروع ہو جاتی، ہم برا سوچنے لگتے، بدگمانی ہمارے ذہنوں میں جگہ پانا شروع کر لیتی اور زمین ہمیں تنگ نظر آتی، کوئی راستہ نظر نہیں آتا، کوئی ہیلا نظر نہیں آتا۔ اتینا شیخ الاسلام، تو ہم شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے پاس آ جاتے، دوڑتے دوڑتے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے پاس پہنچ جاتے۔ کہتے ہیں کہ جب ہم پہنچتے، ان کو دیکھتے، ان کے ساتھ بیٹھتے، ان کی بات سنتے، ان کے سامنے مسئلہ رکھتے، تو کہتے ہیں ابن قیم رحمہ اللہ، ذہب ذلک کلہ، پورے مسائل ختم ہو جاتے، پوری مشکلیں ختم ہو جاتی، پورے وسوسے نکل جاتے، ایمان کی کمزوریاں ختم ہو جاتی۔ معزز حاضرین، اللہ نے ایسے لوگ ہر زمانے میں ضرور رکھے ہیں، ہر زمانے میں ایسے لوگ اللہ نے ضرور رکھے ہیں۔ لوگوں کو چاہیے کہ مصیبتوں کے حالات میں، تکلیفوں کے حالات میں، ہو سکتا ان کے اپنے گھر پہ کوئی ہو، ہو سکتا ان کے اپنے خاندان میں کوئی ہو، ہو سکتا جس مسجد میں نماز پڑھتے ہو وہاں کوئی ملے، ہو سکتا اپنے شہر میں کوئی ہو، ان کے پاس جائیں، اپنے مسائل رکھیں، مسائل کا حل تلاش کرنے کی کوشش کریں، آنے والی مصیبتوں کے حل کے تعلق سے دریافت کریں۔ ہو سکتا ہے ان کو اللہ نے جو سکینت عطا کی ہے، ان کو اللہ نے جو سکون عطا کیا ہے، وہ آپ کے لیے مصیبتوں سے نکلنے کا ذریعہ بن جائے، آپ کے لیے ان آزمائشوں سے نکلنے کا ذریعہ بن جائے۔ چاہے وہ آزمائش انفرادی شکل میں ہو، چاہے وہ آزمائش کسی ایک شخص کی کیوں نہ ہو، چاہے وہ آزمائش کسی گھر کی کیوں نہ ہو، چاہے وہ آزمائش مجتمعی طور پر کئی لوگوں کی کیوں نہ ہو، ان تمام کے حل اللہ نے رکھے ہیں۔ اہل سکینت کے پاس جائیں، اپنے ایمان کو بڑھائیں، اپنے یقین کو مضبوط کریں، اللہ سے حسن ظن رکھیں، اللہ تعالیٰ مصیبتوں کو آسان کر دیتا ہے۔ مصیبتیں اگرچہ سامنے کھڑی نظر آتی ہیں، لیکن مصیبتوں کے بعد آنے والے اجر و ثواب پر انسان کی نظر ہوتی ہے، جس کے بعد وہ معاملے کو بڑی آسانی سے حل کرنے لگتا ہے۔ معزز حاضرین، اس سکینت کے پانے کے مختلف اسباب ہو سکتے ہیں، جن میں سے ایک یہ ہے کہ اللہ پر جتنا مضبوط ایمان ہو، اللہ پر جتنا یقین ہو، اللہ کے احکام، اللہ کی تقدیر، اللہ کے فیصلوں سے جتنے مضبوط طور پر آپ راضی ہوں، اللہ تعالیٰ اتنا جلد آپ کے دلوں کو سکون پہنچائے گا، اتنا جلد اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں کو اطمینان نصیب کرے گا۔ اللہ پر ایمان مضبوط کرنا چاہیے، اللہ سے تعلق کو مضبوط کرنا چاہیے، اللہ سے قریب ہونا چاہیے، اللہ پر اپنے یقین کو مکمل کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ مشکلوں کو مکمل آسان کر کے رکھ دیتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے کوئی بھی مسئلہ آئے، کوئی بھی مشکل آئے، اسے اللہ کے حوالے کریں۔ اللہ کے حوالے کرنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے پاس اس کا حل تلاش کریں، اللہ سے مانگیں، شریعت کی پابندی میں رہیں، شریعت کے حدود و قیود میں رہیں، اللہ نے جو فرائض ہم پہ کیے ہیں ان فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی نہ کریں، حرام جو اللہ نے کیا ہے ان حرام کام میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بھی مسائل اللہ نے حرام کیے ہیں اس کو اختیار کر کے ہم کسی حل کو تلاش نہ کریں، اور اللہ نے ہمارے حق میں جو اختیار کیا ہے یقین رکھیں کہ ہمارے اپنے اختیار سے کہیں زیادہ اللہ کا اختیار کرنا پسند ہوتا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہو، اللہ چاہتا ہے کہ وہ ہو، جو اللہ چاہتا ہے وہ خیر ہوتا ہے، جو ہم چاہتے ہیں اس میں خیر نہیں ہوتا، کیونکہ ہماری نظریں صرف دنیا کی حد تک محدود ہوتی ہیں، ہماری نظریں صرف دنیا کی حد تک، اپنے نفع کی حد تک محدود ہوتی ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ اس سے پیچھے کی بندے کی فکر کرتا ہے، اس سے پیچھے کی بندے کی فکر کرتا ہے، اس کے آخرت کی فکر اللہ تعالیٰ کرتے ہیں۔ کتنی تجارتیں، کتنے سفر، کتنے ایسے مسائل ہیں، کتنے ایسے فیصلے ہیں جن کے تعلق سے ہمیں افسوس ہوا ہوگا کہ کاش ہم نے تجارت کی ہوتی، کاش ہم نے سفر کر لیا ہوتا، کاش ہم نے معاملہ کر لیا ہوتا۔ لیکن کچھ ہی دن گزرتے ہیں، کچھ ہی گھنٹے گزرتے ہیں، کچھ ہی مرحلہ گزرتا ہے، ہمیں یقین اطمینان ہو جاتا ہے کہ اللہ کا احسان ہے، اللہ نے اس سفر سے ہمیں روک لیا، اللہ نے اس تجارت سے ہمیں روک لیا، اللہ نے اس فیصلے سے ہمیں روک لیا، جس کا نتیجہ ہماری نظر میں اس وقت بہتر نظر آتا تھا، لیکن نتیجے کے اعتبار سے کوئی ایسا حادثہ ہوگا، کوئی ایسی مشکل ہوگی کہ جس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے ہماری حفاظت کر لی ہو۔ معاملات کو اللہ کے حوالے کریں،
معاملات کو اللہ کے حوالے کرے، بلکہ اللہ تعالیٰ کچھ فرشتوں کو خاص کر رکھا ہے جو لوگوں کے معاملات میں آ کر کے آڑ بن جاتے ہیں. یعنی کسی مسئلے میں آپ نے بہت کوشش کی، بڑی محنت کی، لیکن آپ کو وہ نہ مل سکا جو آپ چاہتے تھے، وہ آپ کو نہ مل سکا جو آپ چاہتے تھے. اللہ تعالیٰ فرشتے کو حکم دیتا ہے کہ اس مسئلے کو، اس نتیجے کو اس سے دور رکھو تاکہ اس کی آخرت کامیاب ہو جائے. ہو سکتا وہ اگر اسے مل جاتی تو کفر کر لیتا، نافرمانی کا شکار ہو جاتا، غلط قسم کی بات کر لیتا، غلط قسم کا ارتکاب کر لیتا. ان تمام سے بچانے کے لیے اللہ نے اس سے محروم رکھا، محروم ضرور رکھا، لیکن اللہ نے اس کے ایمان کی حفاظت کر لی، اس کے یقین کی حفاظت کر لی. معاملات کو اللہ کے حوالے کریں، دلوں کو اللہ سکون دیتا ہے، دلوں کو اللہ تعالیٰ سکون عطا کرتا ہے. اور اسی طریقے سے سکون حاصل کرنے کا ذریعہ یہ ہے کہ ہمیشہ اللہ سے حسن ظن رکھیں، ہمیشہ اللہ سے حسن ظن رکھیں، کبھی برا نہ سوچیں، کبھی برا نہ سوچیں، کبھی پریشان نہ ہوں، ہمیشہ اللہ کے مطیع و فرما بردار ہو کر کے رہیں. اللہ تعالیٰ معاملات کو آسان کر دیتا ہے، مصیبتیں آئیں تو اللہ تعالیٰ مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے. اور اسی طریقے سے جب کوئی مصیبت آئے تو آپ یقین رکھیں کہ عن قریب اللہ اس کا کوئی حل پیش کرے گا، بہت ہی جلدی اس کا کوئی حل پیش آنے والا ہے. کیونکہ اللہ نے کیا کہا، سَيَجْعَلُ اللَّهُ بَعْدَ الْعُسْرِ يُسْرًا، سَيَجْعَلُ اللَّهُ بَعْدَ الْعُسْرِ يُسْرًا. اللہ تعالیٰ تنگیوں کے بعد آسانیاں ضرور بناتا ہے، ناکامی کے بعد اللہ تعالیٰ کامیابی ضرور رکھتا ہے. انما العسر یسرا فانما العسر یسرا، تنگیوں کے ساتھ اللہ نے آسانیاں ضرور رکھی ہیں. کہتے مفسرین کہ اگر یہ تنگی بھاگتے بھاگتے کسی گوہ کے سوراخ میں بھی گھس جائے تو آسانی آئے گی، وہاں سے اسے نکال کر کے باہر پھینکے گی. معزز حاضرین، یقین و اطمینان ہونا چاہیے، اس بات کو محسوس کرنا چاہیے کہ ان قریب یہ مصیبت ہٹے گی، ان قریب یہ بیماری نکلے گی، ان قریب یہ آزمائش ختم ہوگی. جتنا ایمان اس پر مضبوط ہوگا اتنا زیادہ دلوں کو سکون ہوگا، اتنا جلدی مصیبت دور ہوگی. اور اللہ کا ذکر زبان سے کبھی چھوٹنے نہ پائے، اس کی کوشش ضرور کریں. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو اللہ کے ذکر سے سکون و اطمینان پہنچاتا ہے. اللہ کا ذکر زبان پر جتنا ہو، زبان جتنی اللہ کے ذکر سے تر ہو، اللہ تعالیٰ دلوں کو اتنا سکون پہنچاتا ہے. یہ کچھ اسباب ہیں جس کے ذریعے سکینت، اللہ کی طرف سے ملنے والی ایک بڑی نعمت کو انسان پا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مصیبتوں سے، آزمائشوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان پر جمے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ جن پر مصیبتیں آزمائشیں ہوں، یا امت مسلمہ پر عام طور پر جو آزمائشیں نظر آتی ہیں، اللہ تعالیٰ ہم پر سکون اور سکون، سکینت، اطمینان نازل کرے. اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کی مضبوطی کا ذریعہ اس کو بنائے، اور اللہ تعالیٰ ان قریب آنے والے آسانیوں کا ہمیں حقدار بنائے. اللہ تعالیٰ ان آزمائشوں کو ہمارے دین کی آزمائش نہ بنائے، دنیا کی آزمائش بن جائیں بن جائیں، لیکن اللہ تعالیٰ اس کو دین کی آزمائش نہ بنائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی آزمائشوں سے نجات دے رکھے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصر القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.